امراء کا اتفاق لوجہ الخلاق، امراء جو ہیں وہ صرف کس لیے؟ اللہ کے لیے. کسی کو یہ نہ کہیں کہ 10 درہم دینے ہیں تو مولوی صاحب 10 منٹ بیٹھے ہیں یا 1 گھنٹہ بیٹھے ہیں، بعد میں دیکھیں گے. ہو جی آج کا کام تو نہیں چل رہا، تم آ گئے تو یہ لو 10 درہم یہ بھی لے جاؤ دو. میں نہیں، اللہ کے لیے. ایک تو اپنے آپ دکھانے کے لیے نہ ہو. بعض کا تو ہوتا ہے نا کہ یہ سنت ہے کہ بھائی اللہ کے لیے کرے اس کے لیے دعا کرو، اس کا نام لینا چاہیے، اچھی بات ہے. خود میں نام آباد صدقہ، رب کہتا ہے محبوب ان سے صدقہ پکڑیے اور ان کو پاک کیجیے اور ان کے لیے دعا کیجیے. کیوں؟ ان نہ صدا کا ساکہ نون لاؤ. اے محبوب آپ کی دعا ان کے دلوں کا سکون ہے، یہ اللہ کے لیے رہے ہیں. لیکن یہ کہ بھائی وہ بعض اوقات یہ بھی ہوتا کہ جو چاہے کہ میرا نام بھی آئے تو میں اس کا سواب چلا گیا، اس نے پیسے کے بدلے دعا دے لی بس. اسی لیے سیدھی آدھا فرماتے ہیں کہ جب تم کسی کو صدقہ دو تمہیں دعا دینا اللہ تیرا بھلا کرے، کہتے ہیں نا اللہ تیرا بھلا کرے، اللہ تیرے رزق میں اضافہ فرمائے، اللہ تجھے اور دے. میں دعا کے بدلے دعا دے دو، تم بھی آگے دعا کے بدلے دعا دے دو، کہیں وہ دعا تمہارا ثواب نہ ختم کر دے. دعا کے بدلے دعا دو، تمہارا صدقہ اپنی جگہ قائم رہے. یہاں یہ سب باتیں مفقود، یہاں یہ ہے نہیں ہے، کیا کرے گا؟ اتفاق علماء کا یہ حال ہے کہ اسد کا بازار کرم، یہ میں نے پچھلی بار بھی عرض کیا، علماء میں حال یہ ہے کہ اسد ایک کا نام جھوٹوں میں بھی شروع ہوا تو بتیرے سچے اس کے مخالف ہو گئے، اس کی توحید تشنی میں گمراہ ہو گئے، ہم زبان ہو گئے، بربتوں کے ساتھ مل گئے. لوگ اسے پوچھتے ہیں، ہمیں نہیں پوچھتے. اب یہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں کہ ایسا معاملہ نہیں ہونا چاہیے. کسی سنی کو اللہ عزت دے تو تمہیں خوش ہونا چاہیے. اب اس میں آپ فرماتے ہیں کچھ چیزیں، اول عظیم و شان مدارس کھولے جائیں، عظیم و شان مدارس کھولے جائیں. ہمارے مدرسے کتنے ہیں اور ان میں کیا ہو رہا ہے؟ مدارس تباہ ہو گئے، وہاں کھانے کے لیے نہیں ہے، وہاں عمارتیں نہیں ہیں، رہنے کے لیے نہیں ہے. اور اسی مدرسوں کے اسی مساجد کے ارد گرد لاکھوں روپے کی معاملات ہو رہے ہیں، شادیاں دیکھ لیں، لاکھوں روپے لٹائے جا رہے ہیں، سڑکوں میں پھینکے جا رہے ہیں، کھانے ضائع کیے جا رہے ہیں، لیکن مدرسوں میں کچھ بھی نہیں ہے، دینے کے لیے کچھ بھی نہیں. اول عظیم و شان مدارس کھولے جائیں، باقاعدہ تعلیم میں ہوں، دو طلباء کو وظائف ملے، خواہی نہ خواہی گرویدہ ہوں، طلباء کو جیب خرچ ملنا چاہیے مدرسے سے، کہاں سے ملے؟ تو طالب علم کہتے ہیں جناب ہمیں نہ سکھا دیں، تقریر کرنی بات سکھا دیں، کون 10 سال پڑھ کے بعد میں یہی کہے گا 10 سال. فرمایا طلباء کو وظائف ملے کہ خواہی نہ خواہی گرویدہ ہو. نمبر 3، مدرسوں کی پیش قرارت رہائے ہیں، ان کی کاروائیوں پر دی جائے تاکہ لالے سے جان توڑ کر کوشش کریں. مدرس ان کی اساتذہ کی بڑی بڑی طرح ہے تاکہ ان کے ادھر ادھر دیکھے ہی نہ، میں نے تقریر بھی کرنے جانا ہے، وہاں سے کوئی 2000 مل جائے گا بچوں کا، نہیں، ان کو مدرسوں نے تنہائی اتنی دے دی کہ وہی تو دیکھے نا، صرف پڑھانے پہ لگ جائے. 4، نمبر 4، دبائے تو دبا کی جانچ ہو، جس کام کے زیادہ مناسب دیکھا جائے مقول وظیفہ دے کر. اس میں یہ 100 سال پہلے کی باتیں ہیں، دیکھا جائے یہ بچہ مدرس بن سکتا ہے، یہ بچہ مناظر بن سکتا ہے، یہ بچہ جو ہے یہ مواعظ بن سکتا ہے، یہ بچہ جو ہے یہ شیخ الحدیث بن سکتا ہے، یہ منطقی بن سکتا ہے، یہ نابی بن سکتا ہے، یہ صرفی بن سکتا ہے، یہ مفسر بن سکتا ہے. بچوں کی جانچ کی جائے اور اس علم کے مطابق اس کی تعلیم کی جائے تاکہ وہ
اپنے دور کا امام بن سکے. پانچ اللہ ان میں جو تیار ہوتے جائیں تنہائیں دے کر ملک میں پھیلا دیے جائیں. جو تیار ہو جائے نا بندے سے مدرسہ پڑھا دے کہ جاؤ جا کے مفت تقریریں کرو, کسی سے کچھ نہیں لینا, تنہائی ہم دیں گے. تو جا کے لوگوں کو رکھے ہٹا دو, مناظرہ کرنا مناظرہ کرو, تقریر کرنی ہے تقریر کرو, نعت پڑھنی ہے نعت پڑھو, یہی پڑھانا ہے پڑھاؤ, تنہائی ہم دیں گے. فرمایا ان کو تقریرا تحریرا غازا مناظرا دین مذہب کی اشاعت کرے. مولانا آپ فرماتے ہیں مولانا اس گئی گزری حالت میں تو کوئی بھی فضل تعالیٰ آپ کے سامنے آ سکتا نہیں, دور سے ہوئے وہ چاہتے اور وقت دم دباتے ہیں. جب آپ کے اہل علم یوں ملک میں پھیلے گے اس وقت ان کی قوت کا کون مقابلہ کر سکے. نمبر چھ حمایت مذہب, رد بد مذہب میں مفید کتب و رسائل مصنفوں کو نظرانہ دے کر دکھائی جائے. جو جس فن کا عالم ہے اس کو پیسے دیے جائیں, بیٹھ بھائی اس فن میں دیکھ, اس کو نہ تقریروں میں بھاگے نہ ادھر ادھر جائے, کام کرے. نمبر سات تصنیف شدہ اور نو تصنیف سال عمدہ خشک چھاپ کر ملک میں مفت تقسیم کیے جائیں. نمبر آٹھ شہروں شہروں آپ کے سفیر, شہروں شہروں آپ کے سفیر نگرائے رہے, جہاں جس قسم کے بعد یا مناظر یا تصنیف کی حاجت تو آپ کو اطلاع دے. آپ سرکوبی ادا کے لیے اپنی فوجیں میگزین رسائل بھیجتے رہے. نمبر نو جو ہم میں قابل کار موجود ہوں اپنی معاش میں مشہور ہیں وظائف مقرر کر کے فارغ اور بار کیے جائیں, اور جس کام میں انہیں مہارت ہے اس کام پہ ان کو لگایا جائے. نمبر دس آپ کے مذہبی اخبار شائع ہوں, وقتاً فوقتاً ہر قسم کی حمایت مذہب میں مضامین تمام ملک میں بے قیمت ودا بے قیمت روزانہ یا کم از کم ہفتہ وار پہنچائے جاتے رہیں. یہ ابھی لمبا کام ہے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا آخر زمانہ میں دین کا کام بھی درہم و دینار سے چلے گا. آج وہ زمانہ ہے, یہ ابھی بہت ساری چیزیں رہ گئی ہیں لیکن جتنی ہوئی ہیں اللہ کرے سنیوں کو کچھ ہوش آ جائے, اللہ کرے کہ ہم ان کا نام لیتے ہیں جن کو بدنام نہ کریں, اللہ کرے کہ ہم ان کی تعلیمات پہ چل کے جاتے جاتے سنیت کے لیے کچھ کرتے جائیں. قیامت کے روز آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہوں تو ادب سے قدرے جھکے, شرمندگی سے نہ جھکے کہ کیا کر کے آئے ہم آئے آپ کی امت کے لیے, ہم نے ساری زندگی کوٹھیاں بنائی کاریں بنائی اور پراڈو اور پتہ نہیں کس کے گھومتے رہے اور مصطفیٰ کے غلام روٹی کو ترستے رہے. مساجد اپنے اپنے گھروں میں واش روم دیکھے اور مساجد کے واش روم دیکھے, ہماری مسجدوں میں کوئی چلا جائے واش روم میں تو ہفتہ پورا اس کے دماغ سے بو ہی نہیں جاتا. یہ مسجدوں کا اندر تک بو جا رہے ہوتے جہاں نمازی نماز پڑھ رہے ہوتے. مصطفیٰ نے تو پیاز کھا کے آنے سے منع کیا تھا, مولی کھا کے آنے سے منع کیا تھا مسجد میں, اور ہماری سنیوں کی مساجد دیکھے. کبھی بھولے سے اگر وہ کار میں ڈال بھی دیا نا وہ چار سال اٹھائے ہی نہیں, وہاں کرے نا وہ سجدہ تو بھو آتی ہے, اور بعض کا جانا ہوتا ہے نا تو لوگ پھر مذاق کرتے ہیں کیا کرے, یہ ایک بار سجدہ کرے پورے تو پورا امامہ کہتا پتا چل جاتا ہے یہ نماز پڑھ کیا ہے. اللہ اکبر, ہم نے مساجد کا یہ حال کر دیا ہے. یاد رکھے ہماری قبروں کا حال اس سے برا ہوگا. حضرت تمیم داری نے جب مسجد نبوی میں لگائی تھی نا کندیلے تو نبی کریم نے فرمایا یا اللہ تمیم داری نے ہماری مسجد میں روشنی کر دی, باری تعالیٰ اس کی قبر میں روشنی کر دی. اور اتنے خوش ہوئے مصطفیٰ, اتنے خوش ہوئے. سنیے صرف کندیلے تمیم داری نے فلسطین سے آ کے لگائی, بیت المقدس میں لگی ہوئی تھی. فرمایا اللہ اس کی قبر کو روشن کرے, اگر میری آج بیٹی ہوتی تو میں اس کا نکاح تمیم داری سے کر دیتا. ایک صحابی اٹھے یا رسول اللہ